अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आपकी जो तैयारी है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। आपकी कामयाबी के लिए दुआ गो है। उर्दू के पेपर के लिए गाइडलाइन के तौर पे ये लेक्चर जो है ये बनाया जा रहा है। सबसे पहले नज़म और जो गज़ल है उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें जो है, मिसरा शेर की एक सतर लाइन को ना मिसरा कहते हैं। इस वीडियो को आप अच्छे से देख लें, आपके बहुत से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा साथ साथ हम बात करेंगे कि कौन से चैप्टर यूनिट्स, कौन सी नज़में गज़लें इंपॉर्टेंट हैं। मिसरा उला शेर के पहले मिसरे को कहते हैं। फिर मिसरा सानी जो है शेर के दूसरे मिसरे को कहते हैं। शेर जो है ना दो मिसरों से मिलकर ना एक शेर बनता है जो एक मुकम्मल मफहूम जो है ना मानी वो अदा करता है। बंद नज़म के चंद अशार का मजमुआ जो एक ही ख्याल को जाहिर करे, जैसे 3, 4 या 6 मिसरों का मजमुआ, तो वो फिर एक बंद कहलाएगा। काफिया शेर के आखिर में रदीफ से पहले आने वाले हम आवाज अल्फाज, मिसाल जो है जैसे दिल है, महफिल, कातिल वगैरह। रदीफ जो है वो लफ्ज या अल्फाज जो काफिये के बाद हर शेर के आखिर में जूं के तू दोहराए जाए। मिसाल हो गया शेर के आखिर में ना बार बार अगर आएगा तो। मतलब गजल या कसीदे का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ हों। फिर मक्ता जो है गजल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस यानी जो उनका कलमी नाम होता है वो इस्तेमाल करते हैं। तखल्लुस जो है वो मुख्तसर नाम जो शोरा अपने अशार में इस्तेमाल करते हैं, जैसे गालिब हैं, हाली हैं, ये इस्तेमाल करते हैं अपने अशार में। फिर नज़म की इकसाम जो है मौजू के लिहाज से, हम वो नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए, नात वो नज़म जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ की जाए, मनकबत वो नज़म जिसमें सहाबा कराम या बुजुर्गान दीन की तारीफ की जाए, कसीदा वो नज़म जिसमें किसी जिंदा शख्स की तारीफ की जाए। लेकिन ये जो कसीदे होते हैं इसमें अक्सर जो बादशाह वगैरह जो बड़े लोग हैं ना उनको खुश करने के लिए लिखे जाते हैं, मतलब इनमें सच्चाई का अंसर थोड़ा कम ही होता है। हज्व जो है ऐसी नज़म जिसमें किसी की बुराई या मुजम्मत बयान की जाए। मरसिया वो नज़म जिसमें किसी मरने वाले के औसाफ बयान करके गम का इजहार किया जाए। मसनवी ऐसी तवील नज़म जिसमें कोई किस्सा या कहानी बयान की गई हो और इसका हर शेर अलग काफिया रखता हो। दुआ मुनाजात वो नज़म जिसमें अल्लाह के हुजूर आजिज़ी से दुआ मांगी जाए। कौमी और मिली नज़म वो नज़म जिसमें वतन की मोहब्बत या कौम का जज्बा उभारा जाए। नज़म की इकसाम जो है इसमें गज़ल जो है ना ऐसी सिनफे सुखन जिसका हर शेर अलग मौजू रखता हो और इसमें इश्क व मोहब्बत या फलसफे की बातें हों। इसके अलावा जो गज़ल है इसका मतलब औरतों से बातें करना। गज़ल के बारे में आपने याद रखना है क्योंकि इसका हर जो शेर है ये अलग होता है, तो इसलिए इसकी जो खुलासा मरकज़ी ख्याल वगैरह नहीं होते, इसका हर शेर अलग मफहूम रखता है। मुखम्मस वो नज़म जिसका हर बंद 5 मिसरों पर मुश्तमिल हो। मुसद्दस वो नज़म जिसका हर बंद 6 मिसरों पर मुश्तमिल हो। मसनवी जो है ऐसी तवील नज़म जिसमें हर शेर के दोनों मिसरे आपस में हम काफिया होते हैं लेकिन हर शेर का काफिया दूसरे शेर से मुख्तलिफ होता है। मिसाल जो है ना, फूल खिले तो बहार आ गई, चिड़ियों में भी पुकार आ गई। इल्मे बदी जो है नज़म के मुहासिन भी कहते हैं इसको। इसमें तलमी जो है कलाम में किसी तारीखी, मजहबी या अफसानवी वाक़े की तरफ इशारा करना। मिसाल जो है ना जैसे इब्ने मरियम, आगे नमरूद वगैरह। रियायत लफ्सी जो है कलाम में ऐसे अल्फाज लाना जिनके दरमियान मानवी मुनासबत ना हो मगर लफ्सी ताल्लुक मौजूद है। उसके बाद सनत मिरातुन नज़ीर जो है ना कलाम में ऐसे अल्फाज लाना जिनका आपस में गहरा ताल्लुक हो। मिसाल जो है बाग, फूल, बुलबुल, कांटे वगैरह। उसने तालील किसी बात की ऐसी शायराना वजह बयान करना जो हकीकत में ना हो मगर खूबसूरत लगे। सनत मुबालगा किसी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा कर बयान करना। मिसाल रोया में इतना के समंदर भर गए। सनत तकरार कलाम में एक ही लफ्ज को बार बार लाना ताकि खूबसूरती पैदा हो सके। मिसाल जैसे चलते चलते, आहिस्ता आहिस्ता। तशबीह किसी एक चीज को किसी खास खूबी की बिना पर दूसरी चीज जैसा करार देना। मिसाल बच्चा चांद की तरह खूबसूरत है। उसके बाद इम्पोर्टेंट जो है हरूफ की इकसाम। हरूफ रब्त जो हैं, जार भी कहते हैं इनको, वो अल्फाज जो इसम को फेल के साथ जोड़ते हैं। मिसाल में ना मैं, पर, से, तक। हरफ इजाफत वो अल्फाज जो दो इसमों के दरमियान ताल्लुक पैदा करें। दो नाम जो है ना, का, की, के, ये इसकी मिसाल है। हरफ इस्तिफहाम वो अल्फाज जो सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल हों, क्या, क्यों, कैसे। हरफ अतफ वो अल्फाज जो दो लफ्जों या जुमलों को मिलाएं। मिसाल और वाओ। हरूफ तरदीद वो अल्फाज जो इनकार या शक के लिए ना आए, ना, या, चाहे। हरफ शर्त व जज़ा वो अल्फाज जो किसी शर्त के लिए आए। मिसाल जो है अगर जैसे शर्त है ना तो जज़ा के लिए। हरफ इल्लत वो अल्फाज जो वजह बयान करने के लिए आए। मिसाल क्योंकि, इसलिए, ताकि। हरफ इज़राब
وہ لفظ جو پہلے کہی گئی بات سے ہٹنے یا اسے بدلنے کے لیے آئے، مثال بلکہ۔ حرف بیان وہ لفظ جو کسی کہی ہوئی بات کی وضاحت کرے، مثال میں نا کہ۔ پھر واحد جمع کی اقسام جو ہے، واحد ایک چیز کو کہتے ہیں، مثال کتاب۔ جمع جو ہے نا ایک سے زیادہ چیزوں کو جمع کہتے ہیں، جیسے کتاب کی جمع کتب۔ جمع سالم ایسی جمع جس میں واحد کی شکل نہ بدلے، بس آخر میں نا حروف بڑھا دیے جائیں، مثال میں نا حاضر ہے تو اس کے آخر میں نا یہ اور نون لگانے سے حاضرین بن جائے گا، پہلا ورڈ بالکل سیم ہی رہتا ہے۔ جمع مکسر جو ہے ایسی جمع جس میں واحد کی اصل شکل بدل جائے، جیسے علم ہے، اس سے علوم۔ جمع الجمع کسی جمع لفظ کی دوبارہ جمع بنانا، مثال رسم سے رسوم اور پھر رسومات۔ علامت اوقاف جو ہیں، علامت استجابیہ جو ہے، ایکسکلیمیشن مارک جو ہے، یہ جوش، جذبے یا حیرت افسوس کے موقع پر استعمال ہوتے ہیں۔ علامت استفہامیہ جو ہے، سوالیہ جملے کے آخر میں آتے ہیں نا کوسچن مارک۔ تفصیلیہ جو ہے، جب کسی بات کی تفصیل بتانی ہو، رابطہ جملے کے دو حصوں کو جوڑنے یا کول سے پہلے استعمال ہوتی ہے۔ ترچھا خط جو ہے، دو الفاظ یا جملوں میں انتخاب، آپشن کرنے کے لیے۔ علامت تخلص جو ہے، شاعر کے نام کے اوپر لگائی جانے والی نا علامت، جہاں پہ وہ تخلص اپنا نام استعمال کرتے ہیں نا، اپنے نام کی جگہ جو انہوں نے شارٹ نام استعمال کیا جاتا ہے نا شاعری میں۔ پھر علامت شعر جو ہے نا، شعر لکھنے سے پہلے لگائی جانے والی علامت۔ پھر علامت مصرع، یہ جو عین کی طرح کی علامت ہے نا کسی مصرے کی نشاندہی کے لیے۔ اس کے بعد کچھ اور جو قواعدی اصطلاحات ہیں۔ علم بیان وہ علم جس سے کسی بات کو خوبصورت اور مختلف انداز میں بیان کرنا سیکھا جاتا ہے، مثال نا وہ شعر ہے۔ تشبیہ کسی چیز کو کسی دوسری چیز جیسا قرار دینا تشبیہ کہلاتا ہے، علی شعر کی طرح بہادر ہے۔ استعارہ جب کسی چیز کو بغیر جیسا یا کی طرح کہے دوسری چیز جیسا قرار دیا جائے، مطلب یہ الفاظ استعمال نہیں ہوتے۔ یہ اوپر جو مثال تشبیہ میں پڑی تھی نا، اس میں کی طرح استعمال کیا تھا نا، اگر بیچ میں سے کی طرح ہٹا دیں تو علی شعر ہے، تو یہ استعارہ ہوگا۔ کنایا ایسے الفاظ یا جملہ جس کا مطلب ظاہری معنی کے علاوہ دوسرا ہو، مثال اس کے ہاتھ بہت لمبے ہیں، یعنی وہ چوری کرتا ہے یا اس کا کام جو ہے وہ اللیگل ہے۔ مجاز مرسل کسی لفظ کو اس کے اصلی معنی کی بجائے کسی تعلق کی وجہ سے دوسرے معنی میں استعمال کرنا، مثال پورا اسکول میدان میں آ گیا، یعنی اسکول کے طلبہ آ گئے۔ مضمون کسی موضوع پر خیالات کو ترتیب سے لکھنے کو موضوع کہتے ہیں، مثال میرا وطن پاکستان ایک مضمون ہے۔ افسانہ مختصر خیالی کہانی جس میں کسی ایک واقعے یا کردار کو بیان کیا جائے، مثال عید کا دن ایک مختصر افسانہ۔ ترکیب لفظی دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ، یعنی ان کو جوڑنا جو ایک خاص معنی دے، مثال گلے لالا۔ ذو معنی الفاظ وہ الفاظ جن کے ایک سے زیادہ معنی نکلتے ہوں، مثال نا عرض کے معنی لمبائی کے ہیں اور گزارش بھی۔ مرکب مصادر جو ہے، جب کسی اسم یا صفت کے ساتھ مصدر ملا کر نیا لفظ بنے، مثال جو ہے نا ہاتھ آنا، پیار کرنا۔ روزمرہ وہ الفاظ جو اہل زبان کی بول چال کے مطابق ہوں، مثال جو ہے آئے دن۔ محاورہ دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ جو اپنے حقیقی معنوں کی بجائے مجازی معنوں میں استعمال ہو، مثال 9 2 11 ہونا، یعنی اس کے جو حقیقی معنوں نا وہ استعمال نہیں ہوتے، رفو چکر ہونا، بھاگ جانا۔ اہم مضامین جو امپورٹنٹ لگتے ہیں اس میں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم امپورٹنٹ ہے، اسلامی اخوت، اتحاد عالم اسلام یہ امپورٹنٹ ہے۔ سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ مضامین جو ہیں اس میں فوائد نقصانات وغیرہ، موسمی و ماحولیاتی تبدیلیاں، میری پسندیدہ شخصیت، تعلیم نسواں، پابندی وقت، تندرستی اور صحت و صفائی کے بارے میں، یہ کچھ اہم ٹاپک ہیں مضامین کے لیے۔ اس کے بعد اہم خطوط جو ہے نا، مہنگائی اور غربت میں اضافے کے سلسلے میں اخبار کے مدیر کے نام نا ایڈیٹر کے نام خط لکھنا ہے۔ منشیات کے بڑھتے رجحان کے حوالے سے اخبار کے مدیر کے نام خط۔ ٹریفک کے دھوئیں، شور اور فضائی آلودگی کے حوالے سے ایڈیٹر کے نام خط۔ اس کے علاوہ دوست کے چھوٹے بھائی وغیرہ کی وفات پر نا تعزیت کا خط، سمپلی نا آپ تعزیت کا خط پڑھ لیں کوئی۔ پھر اس کے علاوہ پڑھائی پر توجہ دینے کے لیے نا چھوٹے بہن بھائی وغیرہ کے نام خط لکھنا ہے۔ اس کے بعد جو تہنیت نامہ ہے، سالگرہ کے لیے، شادی اور کامیابی پر، یہ بہتر رہیں گے جو گریٹنگ لیٹرز ہیں۔ تفہیم اور تشریح کے لیے جو لیسن امپورٹنٹ ہے اس میں کمال نفس اور مکارم اخلاق، یہ بہت امپورٹنٹ چیپٹر ہے پہلا والا جو ہے۔ اس کے بعد محشر جو ہے یہ بھی صحیح ہے، شاخوں پر چلے ہوئے بسیرے، ماں جی اور نظریہ پاکستان، یہ جو لیسن ہے یہ دونوں کے لیے صحیح ہیں، تفہیم کے لیے بھی، اس کے بعد تشریح کا جو اقتباس آئے گا نا اس کے لیے بھی۔ اس کے بعد جو نظمیں ہیں جس میں سے سوالات و تشریح آ سکتی ہے، اس میں حمد اور نعت بہتر ہے۔ اس کے علاوہ نا نثار تیری گلیوں میں اور میں روزے سے ہوں، یہ چاروں امپورٹنٹ ہے نا۔ پہلی حمد، نعت، نثار میں تیری گلیوں کے اور میں روزے سے ہوں، لیکن
جو لوگ ایکسٹرا چاہتے ہیں تیاری کو بہتر بنانا تو ان کے لیے نا یہ آپشنل ہے. نئی نسل کا نوحہ اور انسان کامل جو ہے یہ جو دونوں ہے نا, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپ ٹو مارک پہنچے نا, زیادہ سے زیادہ مارکس لینا چاہتے ہیں تو ان کو بھی دیکھ لیں. لیکن زیادہ امپورٹنٹ حمد نعت نثار تیری گلیوں میں, اور اس کے بعد میں روزے سے ہوں, اور غزلیات میں نا جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا, اس کے علاوہ سب کہاں, اور امپورٹنٹ جو ہے نا ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے علامہ اقبال کی. تو یہ کچھ امپورٹنٹ تھا پیپر سے متعلق, اور کچھ گرامر کا پورشن بھی ہم نے دیکھا ہے. اس کے علاوہ جو فارمیٹ ہے لیٹر کا وہ بھی ویڈیو کے اینڈ پہ آپ کو نظر آ جائے گا, یہاں سے آپ اس کو دیکھ لیں. امید ہے یہ لیکچر اور یہ جو ویڈیو ہے یہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی, آپ کی کامیابی کے لیے دعا گو ہے. اللہ پاک تمام بچوں کو زیادہ اچھے مارکس سے نا, بہت زیادہ اچھے مارکس سے کامیابی دے.